الأكيد والصلاة والسلام على من كان نبيا وعلم بين الله والدين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين. وأصحابه الراشدين المهديين أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله مولانا العظيم. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما اللهم رب زدني علما. وقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم وجل شأنه في شأن حديثه محبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام حضرات محبت کے ساتھ درود و سلام کا نذرانہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا پیغمبر اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین وعلی آلک و اصحابک یا محبوب رب العالمین. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجب والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال المتهمين يا اكرم الخلق مالكا الوذ به سواك عند قبول الحادث الأمامي. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر لناشدها واغفر لقارئها صاحب الخير يا ذا الجود والكرم. برادران الاسلام اللہ جل مجد الکریم کی حمد و ثنا عظمت و بزرگین کی بڑائی اور بڑائی بیان کرنے کے بعد حضور کو نور شافعی اور منشور صاحب مقام کعبہ حسین وعدنا مالک حق و سرا شافع رد جزا نجر بطحا بدر الدجا صدر العلا نور الہدا قهر الوراء مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم رحمة للعالمين خاتم النبيين شفيع المجرمين انيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. بے قصوں کے قص بے قصوں کے بس بے سہاروں کا سہارا کائنات کا لاڑا حضرت حریمہ کا راج دلارا حضرت آمنہ کی آنکھ کا تارا یتیموں کا ماوا ضعیفوں کا ملجا غلاموں کا مولا حضرات حسنین کریمین کے ننھا جان سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ عابدہ قاریہ حافظہ
عالما فاشیا مصدقا سائما نافلا حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے بھائیان حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا مشکل کشا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیر سب نبیوں اور رسولوں کے پیر احمد مرتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں وسعت ذوالنیاز ہدیہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد الحمدللہ ثم الحمدللہ میری خوش بختی ہے، میری سعادت مندی ہے، میرا سعید ہونا آج پورے لحاظ سے ثابت ہے کہ میں فرد معنوی مسافر وادی نور بقیت الصلف نمونۃ القلب مجاہد ملت اسلامیہ عظیم مذہبی و سماجی شخصیت الحاج حضرت مولانا علامہ ابو سعید محمد حنیف چشتی صاحب مدد اللہ علیہ آپ کی موجودگی میں کچھ اپنی معلومات پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ کریم میری زبان پہ حق اور سچ کو جاری و ساری فرمائے اور قبلہ پیر و مرشد والد گرامی کے مشن کو صحیح معنوں میں ان کی سوچ کو، ان کی فکر کو، ان کے ویژن کو پوری دنیا میں پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس ادارے جامعہ چشتیہ ادبیہ دیار قرآن سے جتنے بھی طلباء و طالبات علم کے نور سے منور ہوئے ہیں، جس نے اس نور کی شمع سے ضیا پائی ہے، اللہ کریم اس کو اس شمع کو مزید جلانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم تمام بھائیوں کو اپنے دین مدین کا صحیح معنوں میں پکا سچا خادم بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ برادران اسلام، آج میں نے آپ کے سامنے سورۃ فاتحہ پڑھی ہے اور یہ سورۃ فاتحہ ہر مسلمان کو، چاہے وہ بچہ ہے، جوان ہے، بوڑھا ہے، مرد ہے، عورت ہے، سب کو آتی ہے اور تقریباً اس کا ترجمہ بھی سب کو آتا ہے، کیونکہ سفر المظفر کا مہینہ ہمارے پاس سے بڑی تیزی سے گزر رہا ہے اور اس مہینے میں عظمت اولیاء اللہ، رفت اولیاء اللہ، شان اولیاء اللہ، مقام اولیاء اللہ، درجات اولیاء اللہ، فضائل اولیاء اللہ، کمالات اولیاء اللہ بیان کیے جاتے ہیں۔ اسی مناسبت سے میں بھی اپنی چند معلومات پیش کروں گا۔ اللہ رب العزت نے سورۃ فاتحہ، یہ وہ سورۃ فاتحہ اس میں جس کے بارے میں آتا ہے کہ پورے قرآن پاک کا خلاصہ سورۃ فاتحہ ہے، پورے قرآن
کو قرآن پاک کی تعلیم اور اس کے مفہوم سے آگاہی حاصل ہو جاتی ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے. تمام تعریفیں کس کے لیے ہیں؟ بولے ذرا، تمام تعریفیں کس کے لیے ہیں؟ کائنات میں جس کی بھی تعریف کی جاتی ہے، چاہے وہ پھول کی تعریف ہو، چاہے وہ پھل کی تعریف ہو، چاہے کسی نظارے کی تعریف ہو، چاہے کسی سیارے کی تعریف ہو، چاہے کسی حجر کی تعریف ہو، چاہے کسی شجر کی تعریف ہو، چاہے زمین کی تعریف ہو، چاہے آسمان کی تعریف ہو، چاہے فرش کی تعریف ہو، چاہے عرش کی تعریف ہو، چاہے پستی کی تعریف ہو، چاہے بلندی کی تعریف ہو، ان تمام تعریفوں کی جتنی بھی حقیقت ہے وہ ساری کی ساری یہ ہے کہ حقیقت میں میرے رب کی تعریف ہے. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے، تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا، سارے جہانوں کا، بڑے بڑے سارے جہانوں کا کس کے لیے تعریف ہے؟ بولے ذرا. ہمارے یہ میں ایک بات بڑے دل کے ساتھ کہنے لگا ہوں، اکثر ہمارا جو ذہن مان چکا ہے نا اس کو سامنے رکھ کر میں بات کر رہا ہوں. ہم نے خدا کو بنا کر رکھا ہوا ہے کہ جو معاف کرنے والا بات، ٹھیک ہے، ہماری سوچ لیں کہ ہم نے بس خدا ہمارا وہ ہے جو بس معاف کرنے والا، کوئی اس میں شک نہیں. ہم نے اپنا نبی بس وہ بنا کر رکھا ہوا ہے جو بس قیامت کا دن ہمارے گناہ بخشوا دے. علامہ اقبال کی فکر ہمارے سامنے نہیں ہے کہ علامہ اقبال نے کیا فکر دی کہ اے اللہ تو نے امتحان تو لینا ہے، حساب کتاب تو لینا ہے، حساب کتاب سے چھٹکارا نہیں ہے، لیکن قیامت والے دن حضور بھی وہاں پہ تشریف فرما ہوں گے، رحمت للعالمین بھی ہوں گے جو غاروں میں جا جا کے ہمارے لیے دعا کرتے رہے، جو معراج کی رات بلندیوں میں جا کے، لاپتا میں جا کے، جہاں پہ کوئی اور نہیں تھا، ایک مصطفیٰ کی ذات تھی، دوسری جلوہ خدا تھا، وہاں پہ اپنی امت کے لیے دعا کرتے رہے، جو پیدا ہوتے ہی اپنی امت کے لیے دعا کرتے رہے، اور جب اس دنیا سے گئے تو پھر بھی اپنی امت کے لیے دعا کرتے رہے. آج امت نے بس یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہمارے جناب آپ ہمارے قبیلہ گناہوں کی سفارش اور شفاعت. علامہ اقبال فرماتے نہیں، قیامت کے دن حضور کے سامنے میں جانا ہے جو رو رو کے دعائیں کرتے رہے. جب میرے گناہ، علامہ اقبال فرماتے ہیں، میرے گناہ حضور کے سامنے پیش ہوتے تو پھر میں کیا کو دکھاؤں گا حضور کو، جو رو رو کے ہمارے لیے دعا کرتے رہے ہم حضور کو کیا کو دکھائیں گے. آج ہمارا حال سوچا ہے کبھی ہمیں ہم حضور کو کیا کو دکھائیں گے؟ ہم وہ اللہ جس نے ہمیں جوانی دی، جس نے ہمیں حسن دیا، جس نے ہمیں طاقت دی، جس نے ہمیں قوت دی، جس نے ہمیں پیدا کیا، جس نے ہمیں جوان کیا، جس نے ہمیں دولت دی، جس نے ہمیں شہرت دی، جس نے ہمیں عزت دی، اس اللہ کی بارگاہ میں جب ہم نے جانا ہے تو کبھی سوچا کہ ہم نے اپنے رب کی بارگاہ میں جو جانا ہے کیا لے کے جانا ہے، کیا پیش کریں گے ہم اپنے رب کو؟ ٹھیک ہے، تو ہم نے رب کے معاملات کو پس محدود کر کے رکھا ہوا کہ ہمارا خدا ایسا ہوا، ٹھیک ہے، اس کی جباریت، اس کی قہاریت، اس کے اس فرمان کو ہم سامنے نہیں رکھتے کہ میرے رب کا یہ فرمان بھی ہے ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. تو حضرات اس بات کو بھی سامنے رکھنا ہے، ہم اللہ کا ذکر نہیں کرتے، ہم اللہ کو یاد نہیں رکھتے، ہم اللہ کے ذکر اور فکر میں، اللہ کی یاد میں اپنے آپ کو ہم اپنا وقت نہیں گزارتے، ہماری زبانوں پہ رب کا ذکر جاری نہیں ہے. مہاراج
شان اولیاء اللہ، صفت اولیاء اللہ، شان اولیاء اللہ، مقام اولیاء اللہ، اس پہ بات کرنی ہے. جی ان شاء اللہ، ان شاء اللہ ضرور کرا، اللہ خیال رکھے ان شاء اللہ. تھوڑے جذبات بھی سلام، ماشاء اللہ. میں بات یہ کر رہا تھا کہ اللہ نے فرمایا الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو سارے جہانوں کا پروردگار ہے، الرحمن الرحیم جو رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے، مالک یوم الدین قیامت کے دن کا مالک ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. بہت سارے لوگ اس آیت کو پریزنٹ کرتے ہیں، بہت سارے لوگ اس آیت پہ بات کرتے ہیں، بہت سارے لوگ اس آیت پہ بحث کرتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اچھا، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عبادت کی بات آئی، استعانت کی بات آئی، تو اس کے بعد عبادت کے متعلقہ بات ہوتی، اس کے بعد استعانت کے متعلقہ بات ہوتی کہ عبادت کس طرح کرنی ہے، اللہ سے مدد کیسے مانگنی ہے، عبادت کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے، اور اس کے بعد کیا آ گیا. اس کے بعد میں رب نے فرمایا اہدنا الصراط المستقیم، فرمایا دکھا ہم کو سیدھا رستہ. پہلے کہا عبادت زیادہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے ہی سے تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں، اور ساتھ ہی آ گیا اہدنا الصراط المستقیم، دکھا ہم کو سیدھا رستہ. کون سا سیدھا رستہ؟ صراط الذین انعمت علیہم، راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا، جن پر تو نے انعام کیا. اور فرمایا کہ انعام والے آگے کیا فرمایا، غیر المغضوب علیہم، غیر المغضوب علیہم، نہ ان لوگوں کا جن پر تو ناراض ہوا، بل الضالین، نہ ہی گمراہ ہوا. اب حضرات بات کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ اللہ نے عبادت اور استعانت کے فوراً بعد لوگوں کی بات کی اور فرمایا قرآن قرآن پاک ہم پڑھتے ہیں، قرآن پاک سے ہمارا تعلق نہیں ہے، قرآن پاک سے ہمارا وہ ناشتہ، وہ واسطہ نہیں ہے، وہ رابطہ نہیں ہے، اسی لیے تو ہم پوری دنیا میں دلیل ہو. قرآن پاک چھاتی میں ملتا ہے، دہیز میں آ جاتا ہے، وہ اونچی جگہ پہ رکھو جی، قرآن پاک ہے اونچی جگہ پہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. ساری زندگی کبھی تربیت نہیں کی قرآن کے مطابق، اور بیٹی کو اپنے گھر سے بھیجتے ہوئے اس کے ساتھ میں قرآن رکھ دیا، کبھی نہیں قرآن کی بات سنائی. ان دو منٹوں میں، ان دس منٹوں میں، ان بیس منٹوں میں اس کے سر پہ رکھا ہے، کیا قرآن کا خیال ملے گا، کیا قرآن کا خیال ملے گا. عجیب معاملات ہمارے ہوتے ہیں. بارہ اللہ فرماتا ہے انعام یافتہ لوگ کون ہیں، یا اللہ عبادت کے بعد لوگوں کی بات کرتے ہیں، عبادت کے بعد لوگوں کی بات کرتے ہیں. کہا لوگ کون سے، میں نے سارے لوگوں کی بات تو نہیں کی، فرمایا عرض کیا یا اللہ کون سے لوگ، فرمایا رحمت اللہ علیہ من النبیین بس صدیقین بس شہداء بس صالحین. یا اللہ ان لوگوں کا کیوں تو نے ذکر کیا، عبادت کے بعد ان لوگوں کی بات کیوں آ رہی، فرمایا قرآن پر. دوسری جگہ پر فرمایا وقت کبھی کبھی رمن انا وائلے ثم الیک مرجی حکم فا مرجی حکم بما کنتم تعملون، فرمایا جو میرے رستے کی طرف چل کے آ رہا ہے تم اس کی پیروی کرو. یا اللہ عبادت کے بعد وہ بندوں کی بات کر رہا ہے، فرمایا بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جو میرے بندے کے مطابق عبادت میری کرے گا اسی کی عبادت قبول کروں گا. جو میرے اور جو میں فرمایا
صلوا كما رأيتموني أصلي. نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے تھے. حضور نے فرمایا, اب حضور کو دیکھا صحابہ نے اور اللہ قرآن میں کیا ارشاد فرماتا ہے, اللہ قرآن میں کیا صحابہ نے دیکھا حضور کو, اللہ قرآن میں کیا ارشاد فرماتا ہے, آئے کل اس پر اٹھائے اللہ فرماتا ہے بھائی تاکہ باتیں ہیں. میں نے
یا رسول اللہ یہ خوشخبری کیا ہے؟ حضور نے آگے سے فرمایا اے ابا تمہیں وہ سوال کیا جو آج تک میری امت میں کسی نے نہیں کیا، آج تک میری امت میں سے کسی نے سوال یہ نہیں کیا، تو آؤ بتاؤ میں تمہیں خوشخبری کیا ہے اور دوسرا کیا ہے؟ فرمایا کہ اللہ کے نیک بندے جو ہے نا یہ دنیا میں پہلی خوشخبری یہ ہے کہ اللہ خواب میں ان کو بشارت عطا فرماتا ہے. اللہ خواب میں بشارت، اور بشارت کیا ہوتی ہے؟ فرمایا کہ اللہ سچے خواب دکھاتا ہے. ایک تو اللہ کے ولی کو سچا خواب آتا ہے، اور دوسرا فرمایا کہ اللہ کے جتنے بندے ہیں ان کے بارے میں لوگوں کو خواب آتا ہے تو اس کے پاس چلے جاؤ، یہ میرا نیک بندہ ہے، وہ میرا نیک بندہ. لوگوں کو بھی خواب آتا ہے، لوگوں کو اللہ خواب میں بتاتا ہے. پہلی خوشخبری یہ ہے کہ اللہ کے نیک بندے کو سچے خواب آتے ہیں. دوسری خوشخبری کیا ہے؟ کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ خوش اپنا یاد دنیا و خدا کا دعا کروا. حضور نے فرمایا دوسری خوشخبری ان کی یہ ہے کہ وہ اللہ کے نیک بندے نیکی چھپ کے کرتے ہیں. اللہ کے نیک بندے نیکی چھپ کے کرتے ہیں مگر اللہ ان کی نیکی کو ظاہر فرما دیتا ہے. وہ رات کو کھڑے ہوتے ہیں جب ساری دنیا سو جاتی ہے، وہ بچھاتے ہیں مصلی، اس پہ کھڑے ہو کے کرتے ہیں اللہ اللہ وہ لوگوں سے، اور رات پویتے بے دردان نیند پیاری آوے، رات پویتے بے دردان نیند پیاری آوے، درد مندان یاد خدا دی سپیاں آن جگاوے. وہ بندے کیا کرتے ہیں؟ وہ لوگوں کو روٹی کھانے کے لیے نہیں کرتے، وہ لوگوں کے لیے روٹی ناش نہیں کرتے، وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے ریاکاری کے لیے نہیں نیکی کرتے، چھپ کے کرتے ہیں، چھپتے چھپتے چھپتے. لیکن اللہ کیا کرتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے تم نے میرے لیے کیا یہ نیکی، میرے لیے کی، میں لوگوں میں اس کو مشہور کر دوں گا. اللہ ان کی اس نیکی کو جو چھپ کے وہ کرتے ہیں اللہ لوگوں میں اس کو ظاہر فرما دیتا ہے. فرمایا تیسری خوشخبری، یہ دو خوشخبریاں، تیسری خوشخبری کیا ہے؟ فرمایا کہ وہ لوگوں کے لیے بھلائی، لوگوں کے لیے خیر پہنچاتے ہیں. کون؟ اور یا اللہ نیک بندے لوگوں کے لیے خیر پہنچاتے ہیں، کسی کا برا نہیں سوچتے، کسی کا نقصان نہیں کرتے، کسی کو تکلیف نہیں دیتے، اور جب کھانے کا ٹائم ہوتا ہے وہ اپنا دسترخوان بچھا دیتے ہیں، اور اس دسترخوان پہ یہ نہیں کہتے کہ یہ بلا ہے، یہ بلا ہے، یہ بلا ہے، اس کو اٹھا لو، اس کو اٹھا لو، اس کو اٹھا لو. نہیں کہتے ہیں یہ بندہ خدا ہے، آگے بیٹھنے ہیں بندہ ہے خدا، اس کو کھانا کھلاؤ. اور چشتیوں میں آپ کو بتاؤں، کیونکہ الحمدللہ میں چشتی ہوں، میں آپ کو بتاؤں چشتیوں میں خلافت جب دی جاتی ہے نا تو سب سے پہلے جو یہ پوچھا جاتا ہے بتاؤ آئے بندے کو کھانا کھلا لو، یہ نہیں پوچھا جاتا کہ بتائے خلیفے پڑھ لو. پہلے سب سے پہلے یہ باقی بندے بعد میں، ٹھیک ہے، سب سے پہلے جو بات پوچھی جاتی ہے نا وہ یہ ہے آئے بندے کی خدمت کر لو گے، جو میرے پاس آ رہے اللہ کا بندہ اس کو کھانا کھلا لو گے، اس کے معیار کے مطابق، اس کے سٹیٹس کے مطابق اس کو پروٹوکول دے دو گے. اگر وہ اس قابل ہو تو پھر اس کو خلافت ملتی ہے، پھر اس کو خلافت ملتی ہے. تو اللہ کے نیک بندے، حضور نے فرمایا تیسری خوشخبری یہ ہے کہ اللہ کے نیک بندے لوگوں کے لیے خیر خائی کرتے ہیں. چوتھی خوشخبری فی الحال دنیا، دنیا میں کیا ہے؟ آئیے حضرات توجہ سے، اگر آپ بھی سنیں گے، آپ کا ایمان تازہ نہ ہو اور آپ کی زبان سے زبان نہ نکلے تو پھر آپ کے ذوق کو خراب ہے. وہ کیا ہے؟ فرمایا جب وہ اس دنیا سے جانے لگتے ہیں نا، اللہ کا فرشتہ عزرائیل آتا ہے، وہ آ کے انہیں یہ نہیں کہتا چل، آ کے پہلے انہیں سلام کرتا ہے. محبت سے بولے محبت سے سبحان اللہ. اور جس کو عزرائیل سلام کرے وہ تو ہنستا ہے نا، اس لیے اللہ کا بندہ جب دنیا سے جاتا ہے اس کا چہرہ مسکراتا ہوا نظر آتا ہے. سلام کرتا ہے فرشتہ آ کے، اور ساتھ میں آ کے کیا کہتا ہے؟ ساتھ میں آ کے کیا کہتا ہے؟ اشارہ دیتا ہے کیا؟ یا
ہی جنت ہے آگے چل رہا ہوگا، نور ان کے آگے آگے، اور پھر
کیڑوں سے بچائے کس سے بچائے بولے ذرا پیروں کی بات نہیں کرتا پیر کی بات کرتا جس گھر میں داخل ہو جائے وہاں پہ کوئی ختم نہیں ہوتی ٹھیک ہے صوفی پر اعتماد تھا گھر میں لے آئے صبح جو معاملہ ہوا اس وقت اخباروں میں پڑھنا پڑتا ہے ٹھیک ہے پیر کے ساتھ معاملہ نہ رکھتا اللہ پیروں سے بچائے ہمارے سنی کتنے ہم بھی عقیدت والے ہو گئے کہ جس کا اندازہ نہیں آتا نماز پڑھنی پیر نے روزہ رکھنا پیر نے سارے کام کرنے پیر نے انہیں پیر پڑھو اس واسطے کہ نہ نماز پڑھنی ہوگی نہ روزہ رکھنا پڑے ٹھیک ہے اور پیر پڑھ لے گا یہ پیر یہ چیز سائیاں کا جائے اسے سائی نے پوچھ کے دیکھو سائیاں کا پیتا ہے اس عیسیٰ علیہ السلام کر کے سارے واسطے سارا اسی پیر پڑھ لیں گے پیر تو آنے اور پیر کیوں جان لو کوئی میرے سکول سے گل اچھی نہیں لگتی لیکن سمجھان واسطے گل کرے پتا چلا گیا پیر کو پیر کو میں آپ جناب چوری ہو گئی پیر صاحب آتا ہے کتا رکھو نہ پوری چوری تو دھیان رکھے گا مکان کی حفاظت کرے گا انا کرنا پیر سائیں پیر سائیں سارے بولی بھی دشی سارے معاملات سارے دشی اس طرح پیر نہیں پڑے گا سنیو کیا ہو گیا کیا معاملہ ہو گیا خدا کو چھوڑ دیا رسول کو چھوڑ دیا قرآن کو چھوڑ دیا اور ہم نے پیر پرستی میں پڑ گئے شخصیت پرستی میں پڑ گئے پیر کا ذکر اتنا اور پھر ایک اور افسوس کی بات ہے پیر کی بھی بات ہے ہم جتنا پیر کا ذکر کرتے ہیں نا قسم خدا کو اٹھا کے کہہ رہا ہوں اتنا ہم اللہ کا ذکر کریں رسول اللہ کا ذکر کریں ہماری دنیا بھی روشن ہو جائے ہماری قبر بھی روشن ہو جائے ہماری آخرت بھی روشن ہو جائے ہم پیر کے پاس چلے جاتے ہیں گھر میں ماں کا راز ہے گھر میں باپ کا راز ہے پیر کے پاس جا رہے ہیں سات سات دن آٹھ آٹھ دن دس دس دن مہینہ مہینہ پیر کے پاس کھانے کو مل رہا ہے مہنگائی بڑی ہے چلو کھانا اچھی بات ہے کھانا مل رہا ہے لیکن جنید بلدادی سے بھی پوچھ رہے ہیں بھائی جنید مستانی سے بھی پوچھ رہے ہیں جتنے مرضی چلے کاٹ لیں جب تک ماں اور باپ کے ہاتھ نہیں اٹھیں گے ولایت بھی نہیں ملے گی ولایت بھی نہیں ملے گی ولایت بھی تب ملتی ہے جب باپ کا حج پڑھ کے اپنے بیٹے کے لیے دعا کرتا ہے جب ماں مصلی بچھا کے سبحان رب العالی کی تسبیحات پڑھ کے اپنے ہاتھ اٹھا کے اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کرتی ہے تو رب ولایت عطا فرما دیتا ہے اللہ کے نیک بندوں کی بات ہوگی فرمایا قیامت کے دن آخرت کی بات ہوگی بشارت ان کے لیے کیا ہے فرمایا ان کو نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ نامہ اعمال پڑھتے ہوئے جنت میں جا رہے ہوں گے نامہ اعمال پڑھتے ہوئے جنت میں جائیں گے اور نامہ اعمال میں لکھا کیا ہوگا نامہ اعمال میں لکھا کیا ہوگا آج اتنے بندوں کو کھانا کھلایا آج اتنے بندوں کی مصیبت کو دور کیا آج اتنے بندوں کے جو ہے وہ قرض کو ادا کیا ہے آج اتنے بندوں کے لیے یہ مسئلہ یہ بندے اللہ کے جنت میں چلے گا بڑا مختصر کر رہا ہوں بشارت لہم البشرا فی الحیاۃ الدنیا و فی الآخرۃ جنت میں چلے گا حضور نے فرمایا اللہ ان سے پوچھے گا بتاؤ تمہیں کیا چاہیے یہ بندے رب کے اولیاء اللہ کہیں گے یا اللہ ہمیں تیرا دیدار چاہیے تیرا دیدار چاہیے اللہ پھر اپنا سارے حجابات اٹھا کے دیدار کروائے گا دیدار کروانے کے بعد اللہ کے دیدار کے بعد آپ کوئی اور چیز باقی رہتی نہیں سنیے اللہ اور اپنے ایمان کو تازہ کیجیے میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا اللہ پھر فرمائے گا بتاؤ کوئی چیز رہ چلی گئی کوئی چیز رہ چلی گئی اللہ پھر فرمائے گا تو بندے کہیں گے اللہ کے ولی کہیں گے مومن کہیں گے اور یا اللہ کہیں گے یا اللہ تیرا دیدار ہو گیا جنت میں ہم آ گئے اب کیا چیز رہ گئی اللہ فرمائے گا ایک چیز رہ گئی یا اللہ وہ کون سی چیز فرمایا میں تمہیں بشارت دیتا ہوں آج کے بعد میں کبھی تم سے ناراض نہیں ہوگا میں کبھی تم سے ناراض نہیں ہوگا یہ وہ بندے ہیں جن کو صدقے سے ولایت ملی ہے صدقے سے صدقے سے اور صدقہ کس کا حضور سیدی مرشدی دادا گن کو شریعت میں اپنی کتاب میں لکھا
جو موجود ہیں، فرمایا جس جس کو بلایا ملی ہے نا پانچتن پاک کے صدقے سے ملی ہے، پانچتن پاک کے صدقے سے ملی ہے، اور مولائے کائنات کے صدقے سے ملی ہے، سیدہ طیبہ طاہرہ کے صدقے سے ملی ہے، حضرت حسن مجتبیٰ کے صدقے سے ملی ہے، حضرت امام حسین کے صدقے سے ملی ہے، ارے جس کو صدقہ ملا اس کے لیے اتنی بچاتے ہیں تو پھر ان کا مقام کیا ہوگا؟ جو صدقہ دے رہے ہیں، جو بلائے تسلیم کر رہے ہیں، پھر میں کیوں نہ کہوں اسا دم دم کہنا علی ہے، اسا دم دم کہنا علی ہے، اسا دم دم کہنا علی ہے، قوم رو کے سارا جگ سانو اسا نعرہ لانا علی ہے، نہیں اس طرح سے پیار نہیں ہوتا، اس طرح سے پیار اللہ قرآن پاک میں شاہ فرماتا ہے قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ شَكُورٌ أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا فَإِنْ يَشَإِ اللَّهُ يَخْتِمْ عَلَىٰ قَلْبِكَ وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ مگر اپنے گھر والوں کی مدد کرتا ہوں، آپ سنیے اور اپنے ایمان کو تازہ کیجیے، مدد کیا ہوتی ہے؟ بعض علماء فرماتے ہیں کہ پہلا درجہ ہے، پہلا سٹیپ ہے محبت کا، دوسرا درجہ ہے عشق کا، پھر تیسرا درجہ ہے مدد کا، بعض علماء فرماتے ہیں پہلا سٹیپ ہے عشق کا، پھر دوسرا درجہ ہے محبت کا، اور تیسرا درجہ ہے مدد کا، ہر لحاظ سے آخری درجہ مدد کا، اور وہ مثال دیتے ہیں مدد کیا ہوتی ہے آپ کو سمجھانے کے لیے مثال، وہ کہتے ہیں کہ مچھلی تو پانی سے مدد ہے، عشق نہیں ہے، محبت نہیں ہے، توجہ سے سمجھانا چاہتا ہوں، بات کو سمجھانا چاہتا ہوں، مچھلی کو پانی سے محبت نہیں ہے، مچھلی کو پانی سے عشق نہیں ہے، مچھلی کو پانی سے مدد ہے، کیا ہے بولے ذرا، ماشاء اللہ اتنا عظیم اجتماع ہے، محبت سے بولے کیا ہے، مچھلی کو پانی سے مدد ہے، قرآن پاک میں آٹھ جگہ مدد کا لفظ آیا ہے، آٹھ جگہ، اگر میں آٹھ حدے پڑھوں تو وقت لگے گا، حافظ ہونا الحمدللہ آتی ہے، قرآن پاک آتا ہے، ماشاء اللہ آپ یہاں پہ بھی سنتے ہیں چھوٹے بھائی سے برادری سے حضرت مولانا حافظ صاحب پنجمین صاحب سے بہت خوبصورت پڑھتے ہیں، مجھے بھی دینا خوبصورت پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، قرآن پاک پڑھا کر یاد سنا کرے، محبت مچھلی کو پانی سے محبت ہے، علماء فرماتے ہیں مچھلی جیسے پانی سے باہر آتی ہے نا مر جاتا ہے، اس کو موت واقع ہو جاتی ہے، مر جاتا ہے، پہلی موت اس پہ آتی ہے تب جب پانی سے جدا ہوتی ہے، جدائی بھی ایک موت ہے، جدائی بھی ایک موت ہے، جدائی جس کو ہو پتا اسی کو ہوتا ہے، دکھیے نکل دکھیا جانے سکھیے نکی خبر، یہ تو اسی کو پتا ہے نا جس کی جدائی ہو، یہ تو جن کی لگی ہو ان کو پتا ہے وصل کیا ہوتا ہے اور جدائی کیا ہوتی ہے، اگر یہ موت چھیڑو یہ اس کا بھی بہت زیادہ ٹائم لگے گا، پہلی موت اس کو ہوتا ہے جب پانی سے جدا ہو، دوسری موت کب آتی ہے جب وہ چوری کے نیچے آتی ہے، اس کے ٹکڑے ٹکڑے کسائی کرتا ہے، دکاندار کرتا ہے، مچھلی فروش کرتا ہے، تیسری موت کب آتی ہے جب آگ کے اوپر پکائی جاتی ہے، جب ہنڈیا میں ہوتا بھی گرے پہ سوتا بھی، دونوں صورتوں میں جب آگ کے اوپر پکائی جاتی ہے تیسری موت آتی ہے، چوتھی موت اسے کب آتی ہے، کس کو بولے ذرا، مچھلی کو چوتھی موت، کتنی موت، چوتھی موت اس وقت آتی ہے جب انسان کے دانتوں کے نیچے آتی ہے، چار موتوں کے بعد حضرت انسان کے پیٹ میں چلی جاتی ہے اور پیٹ میں جا کے پھر وہ پانی پانی کرتی ہے، جس سے مچھلی کھائی ہو کہتا پانی لائے، پانی لائے، موتیں کتنی آئی، کتنی آئی، کتنی آئی، اور پھر پانی، پھر پانی، وہ کہتا ہے لاؤ جی بوتل لاؤ، بڑھیا جی بوتل پی رہا، کیا بات مچھلی کھائی، لاؤ جی اس کا نہیں لاؤ، وہ کیوں پانی پی رہے، مچھلی کھائی، بھائی آج پانچواں
دکھائی ہے. چار موقعوں کے بعد مچھلی پانی پانی کرتی ہے. اللہ کے قرآن نے کیا فرمایا؟ فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ ومن یقترف حسنۃ نزد له فیہا حسنا ان اللہ غفور شکور. فرمایا میرے مصطفیٰ نے کہ مودۃ میرے حسنا ہونی چاہیے. اس چار موقعوں کے بعد پانی پانی تمہیں ایک بار قبر میں جا جوانی علی کہو. اللہ کے پیارے محبوب کے گھرانے کے ساتھ مودت اس طرح کی ہونی چاہیے. محبت نہیں، عشق نہیں، مودت ہونی چاہیے. اور ان کے صدقے سے اور یا اللہ کو ولایت ملتی ہے. اور جن کو صدقہ ملے ان کو یہ مقام ہے تو میرے علی المرتضیٰ مشکل کشا کا مقام کیا ہوگا، اصل مرتضیٰ کا مقام کیا ہوگا، اور امام حسین کا مقام کیا ہوگا، اور سیدہ بنت سعد ہماری چشتیوں کا فرض بنتا ہے. لوگوں کو بتائیں، لوگوں کو بتائیں کہ کربلا سے جو لوگ واپس گئے ان میں حسن مسنہ بھی تھے. سیدنا امام حسن مسنہ اگر وہ نہیں بتائے گا نا تو پھر حضرت گادی سرکار کراچی والا، حضرت پیران پیر پیر دستگیر السید عبد القادر جیلانی الحسنی والحسینی، الحسنی والحسینی، الحسنی تبھی کہنا پڑے گا جب حضرت حسن مسنہ کا بتاؤ گے. اور ان کی اولاد سے پھر آگے حضور شیخ عالم حضور سیدنا تاجدار کونہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت پیر نگری سرکار، حضرت حسن مسنہ کی اولاد میں سے آپ ہی حسنی اور حسینی، حسنی اور حسینی. اس لیے لوگوں کو بتائیں کہ کربلا کے میدان سے سیدنا امام زین العابدین اکیلے واپس نہیں گئے، حضرت امام حسن مرتضیٰ کی اولاد میں سے حضرت حسن مسنہ بھی واپس گئے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اولیاء اللہ اولیاء اللہ اولیاء اللہ جتنے بھی اولیاء اللہ مل رہے ہیں. یہ اس وقت ان کی عمر تقریباً بتایا جاتا ہے کوئی 12 کہتا ہے کوئی 14 سال کہتا ہے، ٹھیک ہے. اس وقت یہ جوانی کے عالم میں نہیں ہے. چلو جی یہ 2 سال کہہ رہے ہیں، دو شدادے واپس کی. اوکے میں بتا رہا ہوں پہلے کے کامدار کا بھی لیا اللہ تعالیٰ جو میں بات کر رہا تھا اس پہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عظمت اولیاء اللہ، شان اولیاء اللہ، رفعت اولیاء اللہ، مقام اولیاء اللہ، یہ تبھی ملتا ہے جب قرآن سے پیار ہوتا ہے، جب قرآن سے محبت ہوتی ہے. ان سب نے درس دیا ہے قرآن کا کہ قرآن پڑھو قرآن پڑھو قرآن پڑھو قرآن پڑھو قرآن پڑھو. اور یہاں پہ الحمدللہ آج سے 50 سال پہلے الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ کے کامت سے، آپ کی دعاؤں سے، اور بالخصوص نگاہ حضور سیدنا پیر مہدی علی شاہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے پیر سے، اور حضور قبلہ سیدی مرشدی استادی المکرم استاد اللہ حضرت پیر سید غلام محی الدین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور موجودہ مصلح امت حضور پیر سید حسین الدین شاہ صاحب، آپ کی نگاہ اور دعا دو چیزیں کسی بھی چیز کو کامیاب کرنے کے لیے دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے، ایک دعا ہے ایک دبا ہے. صرف دعا وہ بھی کامیاب ہوگی، صرف دبا وہ بھی کامیاب ہوگی. دبا آپ لوگوں کے پاس تھی، دعا ادھر سے آ گئی. اللہ نے جامع جسمیہ رضویہ ضیاء القرآن کو
عظیم الشان مدرسہ بنا دیا، عظیم الشان ادارہ بنا دیا. آج اس ادارے کے پڑھے ہوئے طالب علم پوری دنیا میں قرآن کی روشنی کو پھیلا رہے ہیں، قرآن پڑھا رہے ہیں، خود بھی پڑھ رہے ہیں، پڑھا بھی رہے ہیں. دعا فرمایا کریں اللہ کریم قبلہ والد گرامی کو عمر خضری عطا فرمائے، صحت و تندرستی عطا فرمائے.